سارے حشر سے ساشتے شہ فتح سے یہی چیز ملی ہو. شیر سنا تھا. نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. شیر سنا تھا, الیاس قادری نے دکھا دیا. چاند جیسا ہنسی جس کا رخسار ہے پیر عطار ہے. چاند جیسا ہنسی جس کا رخسار ہے پیر عطار ہے. دل کا شو دل نشی جس کی گفتار ہے پیر عطار ہے. دل کا شو دل نشی جس کی گفتار ہے پیر عطار ہے. میرا محبوب میرا محبوب. کسی ایک کو دل دے دیا تو پھر دل دے دیا. دل ایک ہی ہوتا ہے کو دو نہیں ہوتا ہے. ایک کو دے دیا ایک کو دے دیا خلاص, اب کس کو دیتے پھر ہوگے پھر. او دل اپنا دے.